अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ियाउर रहमान सईद बात कर रहा हूँ। नदीम भाई क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह का करम है। कैसे मिजाज हैं? घर पे खैरियत है? बच्चे सब ठीक है माशाल्लाह? अल्लाह का करम है बिल्कुल। बाकी सब मामलात दावती मामलात सब ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है जी। आप बताइए खैरियत से हो? जी अल्लाह का बहुत एहसान अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मोहतरम नदीम साहब, मैं लाहौर से हाजिर हो चुका हूँ आपके पास पेशावर में। थोड़ी सी तकलीफ़ आप करें, आपकी इंशाल्लाह जान माल इज़्ज़त हर चीज़ की ज़िम्मेदारी मेरी है। मेरी ज़िम्मेदारी पर आप 5 अफराद तशरीफ़ लाएँ। आपकी किसी भी तरह इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं पूरा ज़िम्मेदार हूँ इस बात का। एक कमरे में बैठ के अच्छे तरीके से गुफ्तगू करते हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको हम खाना भी खिलाएंगे, आपका इकराम भी करेंगे। जो आपको खिलाएंगे वही खुद खाएंगे। तो अच्छे तरीके से बैठ के गुफ्तगू हो जाए। इससे बेहतर है कि हम ऐसे फ़ोन पर या दीगर क्लिप्स बनाएं और बात बिगड़े, क्योंकि बात जितनी फैलती है उतनी बिगड़ती है। तो हमारा मकसद अगर इहक़ाक़े हक़ है तो हमें एक जगह पे बैठ के अच्छे तरीके से बात कर लेनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर मौजूद हूँ असरिया के अंदर। यहाँ पर हम आपको अच्छे तरीके से तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं। आप तशरीफ़ लाएँ 1:30 बजे तक, या जब मुझे टाइम बता दें आप कितनी देर तक आ रहे हैं, मैं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। यकीन जाने 2-3 दिन से मैंने जब से प्रोग्राम सब इसी मुनाजरे के लिए मुअत्तल किए हैं। जी जी बिल्कुल। और उनको उज़र किया है। ऐसा है आपके साथियों ने कल भी वीडियो किया है, आज सुबह भी वीडियो दिया है। कल रात मैंने 2 जगह बताई थी, एक मेरा घर मेरा मदरसा, दूसरा मैंने इसी पतन चौक में जिस वर्मड़ के जिस आदमी ने मुनाजरा रखा था मौलाना हबीबुल्लाह साहब, उन्होंने अपना घर बता दिया कि ये 2 जगह हमारी तरफ से। इस पर आप कर नहीं है तो आपके इज्जतुल्लाह साहब ने वीडियो भी दिया था, उसने कहा था कि आप भी हो, हम आएंगे आपके पास। मैंने कहा ठीक है, मैं अपने मदरसा में हूँ, उसके दूसरे घर में जिस तरह मन की जिम्मेदारी चाहते हो यकीन जाने इसमें पैसों की चीख मांगते हो तो मैं वो भी देने के लिए तैयार हूँ। हमारी जगह पर अगर आप आना चाहिए तो बिल्कुल इंशाल्लाह हम आपकी नवाजी भी करेंगे। हम उनके घर आने के लिए तैयार है तो वो कहते हमारे घर ना आओ। तीसरी बात ये, आपने सुबह का जामिया सरिया जाए शेख अब्दुल अजीज नूरिस्तानी साहब के मदरसा, तो यकीन जाने हमने वहाँ भी कहा, हमने मशवरा किया चलो वहाँ भी जाने के लिए तैयार है। सिर्फ इतना करे, उनको कहे कि अपना पेट पर लिख कर दे दे कि आप आ जाए, हम मेहमान नवाजी करेंगे, अमन की जिम्मेदारी देंगे। सिर्फ इतने इसलिए कि इससे पहले वो जब आपके साथियों से आपसे जब बात बनी, हम गंज आ गए तो बाद में आपने रंग दिया कि उन्होंने हमला कर दिया, बुला कर दिया, पुलिस को बुलाया। तो मैंने कहा जो भी ऐसी जगह न रखे जहाँ हमको पता भी नहीं हमें कहाँ ले जा रहे हो, मौत के लिए ले जा रही हो, किस चीज के लिए ले जा रहे हो, ऐसे जगह बताओ पेशावर में आप क्यों। आपके पास है शेख इज़्ज़तुल्लाह से, उनका बड़ा उजरा है। एक मरतबा मेरे आदमी उनके घर भी गए है, आप उनसे कहे हम उनके घर आने के लिए तैयार है। अब इसके अलावा आप कहते हैं कि हम दारुल फुरकान आ रहे हैं, बुला रहे हैं, तो उनसे हमारा राबिता ये नहीं है, हम अपनी जगह बता रहे हैं, उसमें क्यों नहीं आ रहे। देखें मोहतरम मुफ्ती नदीम साहब, गुजारिश ये है कि आपने जो जगह याद की हैं ना कि वो मिसाल के तौर पे शेख अब्दुल अजीज नूरिस्तानी हाफिज़हुल्लाह का आपने जिक्र फरमाया, शेख गुलामुल्लाह रहमती का जिक्र फरमाया कि उनके मदारस पे वो हमें पैड पे लिख के दे दें। मैं आपको कहता हूँ मैं जामिया असरिया में बैठा हूँ, यहाँ पे मैं आपको पैड पे भी लिख देता हूँ, ठीक है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह लिखने के लिए तैयार है असरिया में। नहीं, मैं उस देखें मुझे जहाँ पर अमनियत मिल सकती है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। मैं दुक्तूर शमसुद्दीन तो इसी मदरसे के नाम है और असरिया का है पेशावर में। नहीं मोहतरम, आपको थोड़ी सी गलती लग रही है। असरिया असल जो असरिया है ना, ज़ाड़ा असरिया, ये दुक्तूर शमसुद्दीन साहिबुल मातुरीदिया रहमहुल्लाह, ये उनकी किताब है। कौन सी जगह? स्पिनवाड़ी। अच्छा। तो यहाँ पर मैं बहुत बड़ा असल असरिया ये था, वो असरिया बाद में बना है, असल असरिया ये है। तो देखें इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप ज़ियाउर सब बात जारी रखिए, लेकिन मैं गुजारिश करता हूँ आपको पुश्तो आती है तो पुश्तो में बात करी ताकि बाद में वर्मड़ वाले भी ये सुने अभी तो भी पता वो लगी कि नचदी उससे वो स्थिति लगी है। नदी ताला दर्जी दल तेरे सबकोना वेली दी शेख अमीनुल्लाह से मोहतरम सर दी सबकोना वेली दल तेरे वक्त तेरे कले पुख्तो दर्जी पुएगी वरबानी पुख्तो वाले जिधर खलक वरबानी बात की बे पुए शिस्ता उर्दू हुई न पुई। नदीम साहब इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस कॉल के बाद आप जहाँ मुझे कहेंगे, जैसे कहेंगे पश्तो में भी बात करेंगे, लेकिन असल बात पता क्या नहीं, असल बात ये है कि असल ये है
دا ستامل یو اقرار وکړو ما ورته ویلې چې په دې دوه ځګونه کې به سبا یم چې کوم چې درتل غواړي هم درته درکو دا من ذمہ داری. دویم نمبر دلته ناراضي ستاسو دوه ځګونه ورته شیخ عزت الله صاحب چې ویډیوګانې ورکولې دغه کور ورته ما وخورو چلو مونږ دلته درتلو د یارو هغه مونږ لیدلی دی مونږ ته ورباندې اطمینان دی هلته زمونږ ملګري هم شته دی تاسو ملګري هم شته دی. دویم نمبر کې هلته سهار تاسو اثریې ویل نو شیخ عبدالعزیز نورستاني صاحب مدرسې ته بالکل مونږ هلته هم درته تیار یو پیډ اوس چې ته بل کوم ځای دی هغه نه مونږ ته معلوم دی نه م لیدلی دی نه مونږ ته تسلي شته دی باغې باندې دغسې یو ځای ته مونږ مه راغواړه چې هلته مونږ ته خپل امن ذمه داري د خپل امن راته بالکل اطمینان نشته دی. ستاسو مدرسې دي دغه ستاسو درې ځایونه درته مونږ یاد کړو په یو راته هوا که بسم الله که درځو. اب دیکھیں ندیم صاحب آپ نے ابھی مجھے کہا نہیں پتہ کیا بات ہے اصل میں اس بات کو ہم صرف اور صرف خبره مګه ډوډه د ورمنو خلک دا اوري تعالی پښتو درځي په پښتو کې خبره وکړه نه درځي دلته خو جدا خبره ده که درله درځي پښتو کې خبره وکړه ته ولې خبره ګډوډه د ورمنو خلک په دې باندې هغه باوري هغه په نه پوهېږي یو طرف پښتو بل طرف پښتو کې وایي ستا خبرې ریکارډ کېږي تا سره به چې به هغوی واوري پوره. آپ نے بات کر لی پھر میری بات تو نہیں کاٹیں گے؟ نه پښتو کې وایي خبره نہیں اگر آپ نے میری بات کاٹنی ہے میں بولتا ہی نہیں. نه پښتو کې خبره کوم نہیں آپ میری زبان پہ آپ پابندی نہیں لگا سکتے. میری زبان پہ آپ کٹ کر دیا یہ دیکھیں جی انہوں نے فون کاٹ دیا. میری زبان پہ آپ پابندی نہیں لگا سکتے. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی الحمدللہ. اچھا محترم ندیم صاحب گزارش یہ ہے محترم آپ کو ریکارڈنگ میرے سے مل جائے گی. آپ نے میری بات آپ بولیں جتنا مرضی لیکن جب میں بولوں میری بات نہیں کاٹیں. آپ مجھے اتنا بتائیں کہ آپ میری زبان پہ پابندی لگا سکتے ہیں؟ آپ میری زبان پہ پابندی لگا سکتے ہیں؟ پھر اصل خبره دا ګوره د ورمنو مناظره تا ملګرو تر اول پوسټونه ورکړي زه نه وم خبر چې څه خبره ده ما ویډیو کلیپ ورکړو هغه سیده کله چې زه ما ملګرو په هغه رابطه وکړله دلته راغله ما سره میلاو شو ما ویډیو کلیپ 2 ورځې مخکې ورکړو چې زه به درځم مناظرې ته هغه پرون بیا ستا ملګري یو د حیدرآباد نه محترم ندیم صاحب گزارش یہ ساری باتیں آپ کی میں سن چکا ہوں محترم. دیکھیں آپ میری زبان پہ پابندی نہیں لگا سکتے. بات یہ کہ یہ مسئلہ پختونوں کا نہیں ہے. کم از کم اردو بولی جائے جو دنیا کی تیسری بڑی زبان ہے. انگلش اور اردو تیسری بڑی زبان ہے کہ دنیا کو پتہ چلے. یہ دیکھیں مجھے تو دیکھیں ندیم صاحب دیکھیں آپ نے الفاظ دجل بولنا شروع کر دیا. دیکھیں ندیم صاحب آپ نے ابھی مجھے کہا کہ آپ محترم ہیں مہمان ہیں اور آپ نے دجل کا لفظ بولنا شروع کر دیا. یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ کو زیب نہیں دیتا کہ دجل والے الفاظ استعمال کریں. نہیں مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا دجل ہوا ہے؟ آپ کے ساتھ کیا دجل ہوا ہے؟ آپ کے ساتھ کیا دجل ہے؟ آپ نے جو رسالہ اردو میں شائع کیا ہے وہ آپ کو پختو یاد نہیں آئی؟ خیبر پختونخوا میں بیٹھ کے آپ نے اردو میں رسالہ شائع کیا کس لیے کیا ہے؟ آپ نے جو اپنا رسالہ شائع کیا تھا وہ اردو میں ہے کہ پشتو میں ہے؟ نہیں مجھے یہ بتائیں کہ وہ پختونوں کے لیے شائع کیا کہ پنجابیوں کے لیے شائع کیا؟ اچھا دیکھو ندیم بھائی جناب بھائی میرے بھائی ندیم صاحب بات لمبی نہ کریں. میں آپ کے انتظار میں بیٹھا ہوں 1:30 بجے تک یہاں پر عصریہ میں میں آپ کو وقت دے رہا ہوں. محترم بھائی آپ یہاں پر تشریف لائیں. میں لاہور سے یہاں پر آیا ہوں کا اعلان میں 1:30 بجے کے بعد کروں گا. 1:30 بجے تک میں انتظار کر رہا ہوں. 1:30 بجے کے بعد میں اگلی پالیسی کا انتظار کروں گا. اور اس دفعہ آپ کی یہ جو ملنے کی خواہش ہے انشاءاللہ یہ میں پوری کر کے جاؤں گا. اللہ کی توفیق سے اگر میں آیا ہوں تو اس دفعہ آپ سے بات کیے بغیر نہیں جاؤں گا. اللہ کی توفیق اور اس کی رحمت سے یہ 1:30 بجے تک آپ کے پاس وقت ہے. اس کے بعد انشاءاللہ میں اگلا کلپ بناؤں گا آپ کے لیے. جی نہیں دیکھیں
دیکھیں ندیم صاحب، یہ آپ کہتے ہو میں نے 185 دلائل تلاش کیے ہیں، آپ کہتے ہو میں نے 185 دلائل تلاش کیے ہیں. لائو یار، جس نے اتنی تیاری کی ہوتی ہے اس کو تو آپ کسی اندھے کنویں میں بھی گراؤ تو وہ گر کے دلائل پیش کرتا ہے. تو میں تو آپ کو بڑی اچھی جگہ پر بلا رہا ہوں، پرامن جگہ پر بلا رہا ہوں، لیکن آپ اللہ کے بندے دیکھو، آپ بات کیے جا رہے ہیں، آپ میری بات ہی نہیں سن رہے. یہ تو طریقہ غلط ہے ندیم صاحب. میں نے آپ نے پہلے بات کی، میں نے آپ کی بات کو توجہ سے سنا، لیکن اب افسوس ہے کہ آپ بات کیے جا رہے ہیں. یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. محترم بھائی ندیم صاحب، آپ یہاں پر تشریف لائیں، میں آپ کے انتظار میں بیٹھا ہوں، انتظار کر رہا ہوں، اور 1:30 بجے کے بعد انشاءاللہ العزیز میں اگلی پالیسی کا اعلان کروں گا. 1:30 بجے کے بعد اگلی پالیسی کا اعلان کروں گا. 1:30 بجے کے بعد اگلی پالیسی کا انشاءاللہ العزیز میں اعلان کروں گا. آج دوپہر 1:30 بجے کے بعد اگلی پالیسی کا اعلان ہوگا. تو یہ میں نے آپ کو بات کر دی، یہ اتمام حجت ہو گئی ہے. اگر آپ نہیں آئیں گے تو یہ آپ کا شکست تسلیم کی جائے گی. آپ نے ہم سے تحفظ مانگ تک ما خپل زیده درغواړي زده قسم دی د ستاسو سره چې کوم ناست عزت الله صاحب د کور ته مونږ درځو، کور یې مونږ لیدلی دی اعتماد کې، صرف دومره ووایې او راځئ د امن ذمه داري راته راکړه، هلته به درشو پنځه تاسو. واہ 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 ندیم صاحب، جدھر ہم آپ کو کہتے ہیں ادھر آپ نہیں آتے ہیں. ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں چھڈو مجھ تھلے تے جاندہ کٹے تھلے. ندیم صاحب، مجھے آپ سے پنجابی کی کہاوت یاد آ رہی ہے کہ چھوڑو اے لکا یار، میں آپ کو تو جگہ بتا رہا ہوں، ادھر نہیں آ رہے اور آپ گھروں کے حجروں کے اندر جانا چاہتے ہو. افسوس ہے آپ پر یار، افسوس ہے اللہ کے بندے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بات کر دی. 1:30 بجے کے بعد میں اگلی پالیسی کا اعلان کروں گا. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک.